बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल नॉलेज विद कलंदर में खुशामदीद। आज के इस लेक्चर में हम फर्स्ट ईयर उर्दू पंजाब बोर्ड की न्यू बुक न्यू कोर्स की दूसरी गज़ल जो कि फराग गोरखपुरी ने लिखी है उसके दो अशआर की तशरीह आपके सामने पेश करेंगे। बाय द वे, ये जो पूरी गज़ल है इसकी तशरीह हम एक अलग से लेक्चर में अपलोड कर चुके हैं जो फेडरल बोर्ड की है, लेकिन वहाँ कुछ अशार मिसिंग थे, थोड़ा सा फ़र्क है कोर्स में। तो जो दो अशार उस लेक्चर में नहीं थे वो हम यहाँ इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे, और बाकी अशार गज़ल की मुकम्मल तशरीह के लिए आप वो दूसरा लेक्चर जो है मेरा वो देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चलिए लेक्चर का आगाज़ करते हैं। फराग गोरखपुरी कहते हैं कि दिल की गिनती न यगानों में न बेगानों में है, लेकिन इस जलवा गए नाज से उठता भी नहीं। मेहरबानी को मोहब्बत नहीं कहते ए दोस्त, आह अब मुझसे तेरी रंजिशें बेजा भी नहीं। दिल दिल मतलब मेरा हार्ट, ठीक है। गिनती गिनती मतलब काउंट होना, शुमार होना। हम किसी चीज़ को काउंट करते हैं, ठीक है। दो दो टीम में मैच हो रहा है, दो क्रिकेट टीम में मैच हो रहा है। मैं अगर इस टीम में हूँ तो मैं यहाँ काउंट होऊंगा, मैं अगर उस टीम में हूँ तो मैं वहाँ काउंट होऊंगा। दिल की गिनती मगर मतलब दिल कहाँ काउंट हो रहे हैं। मैं यगानो मतलब जानने वाले, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, यानी मेरा दिल काउंट हो रहा है ना यगानों में, ना तो जानने वालों के साथ काउंट हो रहा है, ना बेगानों मतलब पराए, जो अनजान, ना बेगानों में। तो मेरा दिल काउंट हो रहा है, शुमार हो रहा है, ना तो जानने वालों में ना अनजान लोगों में। दिल का शुमार होना मतलब दिल का लगना, दिल का खुश होना, दिल लगना। तो शायर कह रहे हैं कि मैं ना तो अपनों का रहा, ना ही गैरों का रहा। ना मैं अपनों में शुमार होता हूँ, ना मैं गैरों में शुमार होता हूँ। यानी मेरा, ए मेरे महबूब, तुझसे मोहब्बत करने के बाद अब ना तो मैं अपनों की महफिल में बैठने के काबिल रहा, ना मैं बेगानों की महफिल में बैठने के काबिल रहा। मेरा दिल वहाँ लगता ही नहीं, मैं किसी से बात करना चाहता ही नहीं। मैं वहाँ बैठूं मेरा दम घुटने लगता है। मैं अब दिल की गिनती नहीं, यगानों में और बेगानों में मैं अब बैठ ही नहीं सकता कि तेरे इश्क के बाद। बाज़ औक़ात इस तरह होता है, दिल, कुछ लोगों का दिल अपने दोस्तों, अपने चाहने वालों, अपने रिश्तेदारों के साथ लगता है, कुछ लोगों का दिल अनजान लोगों के साथ लगता है। शायर कह रहा है मेरा दिल ना तो अपने चाहने वालों के साथ लग रहा है, मैं उठ के अनजान लोगों की महफिल में आ जाता हूँ, वहाँ भी मेरा दिल नहीं लगता। लेकिन इस जलवा गह नाज, जलवा कहते हैं किस चीज़ का दिखाना, नजर आना, किस मनाजिर। जलवा गए वो जगह जहाँ मनाजिर न, जलवा गाह वो जगह जहाँ मनाजिर नजर आते हैं। जलवा गाह का मतलब है जहाँ उसका महबूब नजर आता है, जिस जगह, जिस महफिल में उसका महबूब होते हैं। नाज, नाज वैसे तो इसका मतलब है अदाएं, इसका मतलब है महबूब के जो नखरे, महबूब की जो शौखियाँ होती हैं, इसको नाज कहते हैं, ठीक है। तो जलवा गए नाज का मतलब वो महफिल जहाँ मेरे महबूब की शौखियाँ हैं, जहाँ मेरा महबूब अपनी अदाएं दिखाता है, तो वो जलवा गए नाज, वो महफिल जहाँ मेरे महबूब अपनी अदाएं, अपनी झलक दिखाता है, से उठता भी नहीं। तो मेरा दिल है ना अपनों में लग रहा है, ना बेगानों में लग रहा है, लेकिन उस महफिल से तो उठना ही नहीं है, उस महफिल से हट रहा ही नहीं है जहां मेरे महबूब अपने जलवे दिखा रहा है। मैं उठ के चला जाता हूं उस महफिल से, मेरा दिल जो है वो वही रह जाता है, वहां मेरे महबूब के जलवे जो है वो नजर आ रहे होते हैं। अब इस शेर की तशरीह में आपको समझाने के लिए अगर इस शेर को, वैसे तो ये शेर मजाजी मायनों में है, अगर हम इसको इश्क के हकीकी के मायनों में ले लें तो आपने देखा होगा एक बंदा जब मक्का मक्का मदीना जाता है हज करने, उम्रा करने, और जब वो वहाँ से लौट के आता है तो उसका दिल जो है वो
وہیں مکہ میں مدینہ میں ان مقدس سرزمینوں میں رہ جاتا ہے، اس کو اٹھتے بیٹھتے انہیں جگہوں کے خیالات ہوتے ہیں، پھر اس کا دل یہاں کہیں لگتا ہے نہیں، اس کا دل سرکار کے محفل میں، سرکار کے روزے پہ، سرکار کے دربار میں اس کا دل لگتا ہے، اس کا دل کرتا ہے میں اٹھ کے فوراً دوبارہ وہاں چلا جاؤں۔ تو یہی حال ہے، دل نہ اپنوں میں لگ رہے نہ بیگانوں میں لگ، اس جلوہ کا ناز، اس عظیم محفل میں، اس عظیم مقام پہ جہاں میرے رب کے جلوے ہیں، جہاں عظیم نعمتوں کی، رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے، میرا دل وہاں سے ہٹ رہا نہیں ہے۔ تو اگر اس کو مجازی حقیقی معنوں میں لے تو یہ ہوگا، اور مجازی معنوں میں آپ کو سمجھا چکا ہوں۔ اب اگلا شعر، مہربانی کسی پر مہربان ہو جانا، کسی کو پانی پلا دینا، کسی کو کھانا کھلا دینا، اس کو مہربانی کہتے ہیں۔ یہاں مہربانی سے مراد ہے محبوب کا مسکرا کے دیکھ لینا، محبوب کا ہنس کے بات کر لینا۔ مہربانی کو محبت نہیں کہتے اے دوست۔ تو شاعر اپنے محبوب کو کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے، تم نے مجھ سے ہنس کے بات کر لی، تم نے میری طرف مسکرا کے دیکھ لیا، لیکن یہ کافی نہیں ہے، اس کو محبت نہیں کہتے۔ ٹھیک ہے، اب مجھ سے شاعر افسوس کر رہا ہے، اب مجھ سے تیری رنجش ناراضگی بے جا بغیر کسی وجہ کے بھی نہیں، اب مجھ سے تیری رنجشیں بے جا بھی نہیں۔ تو شاید اپنے محبوب کو کہہ رہا تم میری طرف ہنس کے دیکھ لیتے ہو، تم میری طرف مسکرا کے دیکھ لیتے ہو، لیکن یہ محبت نہیں کہلا سکتی، اب تو تمہاری محبت اور کم ہو گئی۔ رنجشیں بے جا، پہلے تم بات بے بات مجھ سے روٹھ جاتے تھے، بغیر کسی وجہ کے ناراض ہو جاتے تھے، اب تو تم مجھ سے ناراض بھی نہیں ہوتے، کیونکہ جب محبوب شاعر سے ناراض ہو جاتا تھا بغیر کسی وجہ کے، تو شاعر اس کو مناتا تھا۔ اس روٹھنے اور منانے میں بھی ایک محبت ہوتی ہے، شاعر کو محبوب میں کی محبت نظر آتی تھی، محبت کی جھلک نظر آتی تھی۔ چلو وہ محبت کا اظہار تو نہیں کر رہا، لیکن بغیر وجہ مجھ سے ناراض ہو رہا ہے، یہ بھی ایک محبت ہے۔ لیکن شاعر کہہ رہا ہے کہ اب وہ اے میرے محبوب تیری بے رخی اور بے اعتنائی کا ذکر کر رہا ہے کہ اے میرے محبوب اب تم نے بے وجہ ناراض ہونا بھی مجھ سے چھوڑ دیا۔ تو یہ ہمارے پاس یہ دو اشعار ہو گئے۔ ان دو اشعار کی ایک لکھی ہوئی تشریح میں آپ کو دکھاتا ہوں، اور جو باقی اشعار ہیں اس کی تشریح کے لیے آپ اس طرح کریں، میرا وہ دوسرا لیکچر ہے وہاں پہ جو سلیکٹڈ اشعار ہے، تھوڑی سی تکلیف ہوگی آپ کو، وہاں یہ غزل بھی ڈیٹیل سے سمجھاتی ہے، اور سلیکٹیو اشعار ہیں ان کی تشریح بھی آپ کو مل جائے گی۔ تو ان اشعار کی لکھی ہوئی تشریح، نوٹس میں نے بنائے ہیں، وہ لکھی ہوئی تشریح آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ دل کی گنتی نہ یا گانوں میں نہ بے گانوں میں، لیکن اس جلوہ گئے ناز سے اٹھتا بھی نہیں۔ اس شعر میں شاعر فراق گورکھپوری نے عاشق کی ایک عجیب اور پیچیدہ نفسیاتی کیفیت کو بیان کیا۔ شاعر کہتا ہے اس کا دل نہ تو اپنے لوگوں یا گانوں میں شمار ہوتا ہے، نہ ہی بے گانوں میں، یعنی وہ ایک ایسی کیفیت میں مبتلا ہے جہاں اسے کوئی مستقل مقام یا شناخت نہیں رہی۔ محبت نے اسے اس قدر بے قرار اور بے چین کر دیا کہ وہ نہ وہ محبوب کا قرب حاصل کر سکا اور نہ ہی اس محبت سے نجات پا سکا۔ وہ دو متضاد حالتوں کے درمیان معلق ہے۔ شاعر مزید کہتا ہے کہ اگرچہ محبوب کی بزم یا محفل جہاں اس کی حسن، ناز اور ادا کے جلوے بکھرے ہوئے ہیں، وہاں اسے کوئی خاص اہمیت حاصل نہیں، پھر بھی وہ اس جگہ کو چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہے، کیونکہ محبوب کی کشش ایسی ہے کہ اس کی محفل سے اپنا دل بھی نہیں ہٹا سکتا۔ شاعر محبوب کی بے رخی کے باوجود اس سے وابستہ رہتا ہے، کیونکہ محبت عقل و منطق کی پابند نہیں ہوتی۔ شاعر کہنا یہ چاہتا ہے کہ عشق انسان کو ایسی کیفیت میں مبتلا کر دیتا ہے جہاں وہ اپنی محرومیوں کے باوجود محبوب کا دامن نہیں چھوڑتا۔ مہربانی کو محبت نہیں کہتے اے دوست، آپ مجھ سے تیری رنجشیں بے جا بھی نہیں۔ اس شعر میں فراق گورکھپوری محبوب کے رویے اور اپنے جذبات کا نہایت لطیف انداز میں اظہار کرتے ہیں۔ شاعر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ صرف ہمدردی کو محبت نہیں کہا جا سکتا، محبت ایک گہرا اور خالص جذبہ ہے جس میں دل کی وابستگی، خلوص اور قربانی شامل ہوتی ہے، جبکہ مہربانی محض ایک اخلاقی رویہ یا ہمدردانہ برتاؤ ہے۔ شاعر محسوس کرتا ہے کہ محبوب نے شاید اس پر کچھ توجہ اور شفقت تو کی، لیکن اسے حقیقی محبت کا درجہ نہیں دیا جا سکتا۔ اس لیے شاعر دل گرفتہ ہے اور محبوب کی بے اعتنائی کو محسوس کرتے ہوئے اعتراف کرتا ہے کہ اب محبوب کی بے وجہ ناراضی اور بات بات پر ناراض ہونا بھی باقی نہیں رہا۔ شاعر کو محبوب کے ناراض ہونے میں بھی خود سے محبت کی جھلک نظر آتی تھی، لیکن شاعر اب محبوب کی بے رخی کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ محبوب نے اب بات بے بات ناراض ہونا بھی چھوڑ دیا ہے، اور اس کا رویہ شاعر کو مزید تکلیف میں مبتلا کر رہا ہے۔
تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اپنے اختتام پہ پہنچا. ہم اور نعت اور نظم آزادی اس کے جو ڈفرنٹ اشعار ہیں ان پہ الگ الگ لیکچر میں بنا چکا ہوں. اور یہ نوٹس اگر آپ کو PDF فائل میں چاہیے تو آپ اس واٹس ایپ نمبر پہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اگلے لیکچر میں آزادی نظم کے جو 4 اشعار جو ڈفرنٹ ہیں ان کی جو تشریح ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ